شہر مطلب کہنا کتنا بیان کرنی آنے ہیں جی yeah.
کیسر ندیم صادق صاحب کلر سہیتا اور آتف میوزک اینڈ ساؤنڈ سروس کلر سہیتا ان نجات صاحب اور چودھری امجد صاحب واطی صاحب اور دیگر دوستوں نجات صاحب
پرویش کرنے میں پڑے ہیں، بہت ہی پیارے دوست تھے راجا افضال کے یعنی برمنگھم یو کے، اور چودھری حبیب الرحمان آکسفورڈ تعلق عالمگیر، اور جناب چودھری امجد صاحب اور دیگر دوستان چاند کے مطابق شہر محترم جناب ماسٹر نثار صاحب گجرا لکھنے آنے ہیں.
شیر بارکھیا صاحب پوری طرح لکھنے آنے ہیں. اس کو بعد دوستوں کو بھی اجازت چاہتا ہوں. ہمارے اون کریشی انور فراق صاحب پتلا لکھنے آنے ہیں.